ہیں کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں میں یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. شاعر اسلام شان عمر مرادی صاحب قبلہ، شان عرب مراد آبادی صاحب قبلہ، شاعر اسلام نور الدین صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں. دو تین شعر سن لیں. جی جی نعت شریف تو کلام تو آپ کو شان عرب صاحب کا سننا ہے. بلند آواز سے کہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. بڑے اوج پر ہے میرا اب مقدر میرے گھر حبیب خدا گئے ہیں. یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے. شے ملادہ فرمائیں. ارشاد. اٹھی چار سور ہے امتوں کی گھٹائیں معطر معطر ہے ساری فضائیں. اٹھی چار سور ہے امتوں کی گھٹائیں معطر معطر ہے ساری فضائیں. خوشی میں یہ جبریل نغمے سنائے خوشی میں یہ جبریل نغمے سنائے وہ شافع روز جزا گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. زندہ باد. کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں. ایک شعر ملاحظہ فرمائے. عطا ہو ارشاد. خدا کے کرم سے نکیرین آ کر کہیں گے زیارت کا مژدہ سنا کر. خدا کے کرم سے نکیرین آ کر کہیں گے زیارت کا مژدہ سنا کر. اٹھو بغیر تعظیم غلام نبی اب اٹھو بغیر تعظیم غلام نبی اب لحد میں رسول خدا سبحان اللہ سبحان اللہ. زندہ باد. کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا گئے. درود شریف پڑھیے. صلی اللہ علیہ نبی الامی وآلہ محمد وبارک وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے پروردگار عالم نے ہمیں وہ طاقت و قوت عطا فرمائی ہے، وہ توانائیاں عطا فرمائی ہیں کہ ہمارے اندر وہ طاقت ہے کہ ہم کسی کو سہارا دے سکتے ہیں،
किसी की मदद कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने हमारी ज़बान के अंदर वो ताकत अता फरमाई है कि हम नाते नबी कौनैन पढ़ सकते हैं, बेशक कलमा शरीफ पढ़ सकते हैं, ज़िक्र रसूल कर सकते हैं। अल्लाह ने हाथों के अंदर वो ताकत अता फरमाई है, किसी गिरते हुए को हम उठा सकते हैं, हम सहारा दे सकते हैं। इसी तरीके से परवरदिगार आलम ने हमारे जिस्म के बाहर बहुत सारी ताकत व क़ुव्वतें अता फरमाई हैं। दौलतों का अंबार हमारे पास है। हमारी जेब में अगर पैसे हैं तो एक यतीम की मदद कर सकते हैं, हमारी जेब में अगर पैसे हैं तो एक फ़कीर की मदद कर सकते हैं, हमारी जेब में अगर पैसे हैं एक मिस्कीन की मदद कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी क़ुव्वतें और ताकत इंसान को अता फरमाई है। बेशक लेकिन अल्लाह ताला ने जब तसर्रुफ़ात और ये क़ुव्वतें, ये इख्तियारात इंसान को दिए हैं, तो आओ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से देखते हैं दीनी मामलात में क्या तसर्रुफ़ात हैं, क्या इख्तियारात हैं। तो हमने कुरान से पूछा हमने सूरह हश्र को खोला, 28वां पारा खोला। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है मा आताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। रसूल जो तुम्हें दे दें वो ले लो, जिससे मना करें उससे बाज आ जाओ। परवरदिगार आलम ने डायरेक्ट फरमाया है रसूल जो दे दें, मेरा महबूब जो तुम्हें दे दे वो ले लो, और जिससे मना करें उससे बाज आ जाओ। परवरदिगार आलम ने अपने हबीब को अपना खलीफा आज़म बना करके मबूस फरमाया, खलीफा मुतलक बना करके मबूस फरमाया। परवरदिगार आलम ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल जो दे दे वो ले लो, रसूल जिससे मना करें उससे बाज आ जाओ। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को इख्तियारात अता फरमाए हैं, परवरदिगार आलम ने तसर्रुफ़ात अता फरमाए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो ताकत व क़ुव्वत दी है कि नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर जायज़ को वाजिब करार दे दें तो वाजिब हो जाए, अगर हराम को हलाल करार दे दें वो चीज़ हलाल हो जाए, हलाल को हराम करार दे दें तो हराम हो जाए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज़ को सुन्नत करार दे दें तो सुन्नत हो जाए, सुन्नत को फ़र्ज़ करार दे दें तो फ़र्ज़ हो जाए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को दिन फरमा दे तो दिन हो जाए, प्यारे आका दिन को रात फरमा दे तो रात हो जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़बान अक़दस से जो फरमा दें वो हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को वो इख्तियारात अता फरमाए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो तसर्रुफ़ात अता फरमाए हैं। तवज्जो के साथ मुलादा फरमाएँ प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने तसर्रुफ़ात, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को मुकम्मल बइख्तियार बना कर के मबूस फरमाया है। नबी जिसका नाम ये मोहम्मदी अली है वो किसी चीज़ का मालिक व मुख्तार नहीं है। हज़रात मोहतरम एक तबका ये कहता हुआ नजर आता है, तवज्जो के साथ मुलादा फरमाए आप हजरात, ऐसा नहीं है कि नबी जो चाहे वो ना हो, नबी ने जो चाहा वो हुआ है। खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। हज़रात मोहतरम इस अकीदे को लेकर के जाओ, जब तुम्हारा इंतकाल हो तो अकीदा तुम्हारा दुरुस्त होना चाहिए, ईमान तुम्हारा सलामत होना चाहिए। अकीदा हमारा ये हो कि नबी मालिक व मुख्तार हैं, हमारा ये अकीदा होना चाहिए कि प्यारे आका इल्म गैब जानते हैं, हमारा अकीदा ये होना चाहिए कि प्यारे आका अल्लाह के जो नबी है वो मरकर मिट्टी में नहीं मिलते हैं। प्यारे इस्लामी भाइयों तवज्जो फरमाए, नबी को इख्तियार अता फरमाए हैं, तसर्रुफ़ात अता फरमाए हैं। किसी शायर ने क्या खूब लिखा है, हज़रात मोहतरम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ज़बान अक़दस से फरमा दे वो हो जाए। मुलादा फरमाए शेर, उनके लबे अग़जाज़ में अब भी ये असर है, उनके लबे अग़जाज़ में अब भी ये असर है। वो रात को कह दे के, वो रात को कह दे के सहर है तो सहर है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, महफिल इसाले सवाब, मुफ्ती आमीन साहिब किबला जिंदाबाद। महबूब को वो
غیب دیا ہے رہتے ہیں مدینے میں رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے اللہ کا محبوب بظاہر تو بشر ہے جو اس کی حقیقت ہے خدا ہی کو خبر ہے سبحان اللہ تم کیا جانو اللہ ہی بہتر جانتا ہے پروردگار عالم ہی بہتر جانتا ہے اس کے محبوب کی حقیقت کیا ہے اس نے اس کو کیا بنایا ہے تم مانو نہ مانو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے محبوب کو اختیارات عطا فرمائے ہیں اللہ نے اپنے محبوب کو غیب عطا فرمایا ہے صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھو صحابہ کرام مشکلوں میں ہیں صحابہ کرام پریشانیوں کے وقت میں مصیبتوں کے وقت میں مصائب و آلام نے گھیر لیا صحابہ کرام اپنی حاجتوں کو لے کر کے اپنی ضرورتوں کو لے کر کے رسول پاک کی بارگاہ میں جا رہے ہیں مشکلوں کے وقت میں جا رہے ہیں حضرات محترم پریشانیوں کے وقت میں جا رہے ہیں پریشانی حل ہو جائے کس کی بارگاہ میں جا رہے ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا رہے ہیں مصیبتوں لوگ لے کر کے جا رہے ہیں مشکلات کے وقت میں جا رہے ہیں پیارے اسلامی بھائیو صحابہ کرام جا رہے ہیں اللہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا رہے ہیں آمنہ کے لال کی بارگاہ میں جا رہے ہیں پیارے آقا نے یہ نہیں فرمائے میرے صحابہ میرے پاس کیوں آ رہے ہو اپنی پریشانیوں کو لے کر کے کیوں آئے ہو مصیبتوں لے کر کے کیوں آئے ہو مشکلات میں پھنس رہے ہو تو میرے پاس کیوں آئے ہو اللہ سے مانگو اللہ سے پریشانی دور کرے گا پیارے اسلامی بھائیو یہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے ان کی حاجتوں کو پورا کر کے مشکلات کو دور کر کے ان کے عقیدے کو اور استحکام عطا فرما دیا سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد اور مضبوطی عطا فرما دی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام میں اعلان فرمایا انما انا قاسم واللہ یعطی بے شک حق میں بات تقسیم کرنے والا ہوں میں بانٹنے والا ہوں پروردگار عالم عطا فرماتا ہے پروردگار عالم دینے والا ہے میں بانٹنے والا ہوں جسے میں دوں گا اسی کو ملے گا بے شک حق بات جسے میں دوں گا اسی کو ملے گا میں تقسیم کرنے والا ہوں پروردگار دینے والا ہے لیکن دھوکے میں مت رہنا اللہ ہی صحیح مانگو وہی دے گا دوں گا میں اللہ عطا فرمانے والا ہے میں تقسیم کرنے والا ہوں جسے میں دوں گا اسی کو ملے گا حق بات بے شک امام اہل سنت امام عشق محبت حضور اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ آسمان خاں زمین خاں زمانہ مہمان بے شک آسمان خاں زمین خاں زمانہ مہمان صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا سبحان صاحب اللہ خانہ لقب کس کا ہے تیرا اور بخاری شریف کی حدیث پاک ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں بڑے پیارے صحابی ہیں سب سے زیادہ حدیث مروی جو ہیں حضرت ابو ہریرہ سے ہی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے حضرات محترم جو کچھ سنتے تھے بھول جایا کرتے تھے جو حدیث سنتے تھے بھول جایا کرتے تھے یاد نہیں رہا کرتی تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں حاضر ہونے کے بعد میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ حدیث سنتا ہوں بھول جاتا ہوں حدیث سنتا ہوں بھول جاتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ سے یہ نہیں فرمایا اے ابو ہریرہ میرے پاس کیوں چلے آئے ہو جاؤ خمیرہ گاؤ زبان استعمال کر لو خمیرہ آب ریشم استعمال کر لو جاؤ کسی طبیب کی طرف رجوع کر لو کسی ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤ میرے پاس کیوں چلے آئے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا ہے آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابسط رداءک اے ابو ہریرہ اپنی چادر کو پھیلا دو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا اے ابو ہریرہ اپنے ہاتھوں کو پھیلا دو اے ابو ہریرہ اپنے دامن کو پھیلا دو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چادر کو پھیلا دو چادر کو پھیلا دو پیارے آقا نے چادر کے لیے کہا کیوں کہا دامن کے لیے نہیں کہا ہاتھوں کے لیے نہیں کہا ہاتھوں کو پھیلا دو دامن کو پھیلا دو چادر کے لیے کیوں کہا حضرات
मोहतरम इसलिए कहा है अबू हुरैरा आज चादर को फैला दो, आज मैं तुम्हें इतना दूंगा कि तुम्हारे दामन में ना आ सकेगा, बेशक बेशक तुम्हारे दामन में ना आ सकेगा, तुम्हारे हाथों में ना समा सकेगा, इसलिए चादर को फैला दो। हजरत अबू हुरैरा ने चादर को फैला दिया। जैसी चादर को फैलाया है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने गोरे गोरे हाथों को मिलाया। हाथों को मिलाने के बाद में चादर के अंदर उड़ेल दिया। ना हाथों में कुछ नजर आया और ना चादर में कुछ नजर आया।